दोस्तों, आज मैं आपके सामने वो सच रखने जा रहा हूं जिसे सुनने के बाद शायद आपकी आंखों से आंसू ना रुक सकें। कैलेंडर उठाइए और 7वें रमजानुल मुबारक की तारीख पर निशान लगा लीजिए। दिन होगा बुध का। ये कोई आम बुध नहीं है। ये वो दिन है जिसका इंतजार शायद आपकी किस्मत बरसों से कर रही थी। दोस्तों, जरा तसव्वुर करें। रमजानुल मुबारक का पहला जुम्मा गुजर चुका है। रहमतों का पहला अशरा अपनी पूरी बहार दिखा रहा है। और 7वें रमजान की वो सुबह तुलू होती है जिसका सूरज अपने साथ ऐसे फैसले लेकर आ रहा है जो आपकी जिंदगी की तकदीर को बदल सकते हैं। बुध का दिन, जिसके बारे में हम अक्सर कहते हैं कि ये बड़ा भारी दिन है, लेकिन क्या आपको मालूम है कि जब ये बुध रमज़ान के मुकद्दस पहरों में आता है तो ये भारी नहीं रहता, बल्कि ये आपकी ज़िंदगी के दुखों के बोझ को हल्का करने आता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको 7वें रमज़ान के उस खुफिया खजाने तक लेकर जाऊंगा जिसका जिक्र आम महफिलों में नहीं मिलता। मैं आज आपके सामने वो 3 ऐसे वजीफे रखूंगा जिनकी ताकत का अंदाज़ा आप तब तक नहीं लगा सकते जब तक आप खुद उन्हें आजमा ना लें। ये वो वजीफे हैं जो पत्थर को भी पिघला सकते हैं और हारे हुए नसीब को भी दोबारा जितवा सकते हैं। इससे पहले कि मैं आपको उन तीनों वजीफों का पूरा तरीका बताऊं, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। क्या आपको मालूम है कि 7वें रमज़ान और बुध के इस मिलाप में वो कौन सा एक ऐसा खामोश लम्हा आता है जब आसमान के दरवाजे इस तरह खुलते हैं कि एक गुनहगार बंदे की आह भी अर्श को हिला देती है? लोग कहेंगे कि रमज़ान तो सारा ही बाबरकत है, फिर 7वें रमज़ान में ऐसी क्या बात है? देखें दोस्तों, बात तारीख की नहीं होती, बात उस तलब की होती है जो इस दिन अल्लाह ताला अपने बंदों में देखना चाहता है। मैं इस वीडियो में आपको वो एक ऐसी हौलनाक गलती भी बताऊंगा जो लोग 7वें रमज़ान की सहरी या इफ्तारी में कर बैठते हैं और फिर पूरा साल रोते रहते हैं कि हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं हुई। अगर आप चाहते हैं कि आपकी झोली इस बुध को भर जाए, तो वीडियो का एक सेकंड भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आज बात आपकी ज़िंदगी के सबसे बड़े मसले की हल हो रही है। मेरे भाइयों और बहनों, मैं जानता हूं कि आप थक चुके हैं। आप वजीफे कर करके थक गए हैं। आप दुआएं मांग मांग कर खामोश हो गए हैं। आपको लगता है कि शायद अल्लाह ताला आपकी नहीं सुन रहा। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि शायद अल्लाह ताला आपको इस 7वें रमज़ान के बुध तक लाना चाहता था? आज मैं आपको वो 3 वजीफे बताऊंगा जिनमें से पहला वजीफा आपके रिस्क की तंगी को मिटाएगा, दूसरा आपके घर के झगड़ों और बीमारियों को जड़ से खत्म करेगा, और तीसरा वजीफा तो ऐसा है कि अगर आपने इसे सच्चे दिल से इस बुध को कर लिया तो अल्लाह के हुक्म से वो काम भी हो जाएगा जिसे दुनिया नामुमकिन कहती है। मैं अभी आपको इस बुध की पूरी हकीकत बताने वाला हूं और वो वक्त भी बताऊंगा जब आपने ये अमल करना है। लेकिन इससे पहले हमें ये समझना होगा कि क्यों बुध के दिन को रमज़ान में इतनी अहमियत दी गई है। क्या ये महज एक दिन है या ये तौबा की आखिरी? मेरे भाइयों, जब मैंने ये कहा कि 7वें रमज़ान का बुध तौबा की आखिरी सीढ़ी है, तो इसका एक बहुत बड़ा मतलब है। आम दिनों में हम कहते हैं कि बुध का दिन बहुत भारी है, इस दिन काम नहीं बनते, इस दिन सफ़र नहीं करना चाहिए। ये वहम हमारे मुआशरे में जड़ पकड़ चुके हैं। लेकिन ज़रा सोचिए, जब बुध का वही दिन अल्लाह की रहमत के महीने रमज़ानुल मुबारक में दाखिल होता है, तो उसकी तासीर कैसे बदल जाती है। बुध का दिन दरअसल क़ुव्वत और फैसले का दिन माना जाता है, और जब ये रमज़ान के पहले अशरे, रहमत के अशरे में 7वीं तारीख को आता है, तो ये बंदे के लिए एक इम्तिहान भी होता है और इनाम भी। 7 का अदद और बुध का दिन मिलकर एक ऐसी रूहानी कैफियत पैदा करते हैं जहां इंसान का दिल नर्म होने लगता है। आपने अक्सर देखा होगा कि रमज़ान के पहले 4-5 दिन तो हम बहुत जोश में गुजारते हैं, लेकिन 7वें दिन तक आते आते हमारी हिम्मत जवाब देने लगती है, हम थकने लगते हैं। शैतान इसी थकन का फ़ायदा उठाता है। वो चाहता है कि इस 7वें रमज़ान के बुध को आप गफलत में गुजारें। वो आपको बहकाएगा कि आज नींद ज़्यादा आ रही है, आज इफ्तारी की तैयारी में वक्त गुजार दो। लेकिन याद रखिए, जो खुशनसीब इस थकन को चीर कर इस बुध की खामोशी में अपने रब को पुकार लेता है, फिर अल्लाह ताला उसके लिए वो दरवाजे खोलता है जो दुनिया की कोई ताकत बंद नहीं कर सकती। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, वजीफों की तरफ बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं कि आप एक लम्हे के लिए सब कुछ भूल जाएं। मोबाइल को थोड़ी देर के लिए साइड पर रखें या इसे अपने सामने यूं रखें कि आपकी पूरी तवज्जो सिर्फ इन बातों पर हो। 7वें रमज़ान की ये मुबारक तारीख और बुध का ये दिन, क्या आप जानते हैं कि इस वक्त कायनात के फरिश्ते ज़मीन पर क्या ढूंढ रहे होते हैं? वो अल्लाह ताला से पूछते हैं, ए परवरदिगार, तेरा फुला बंदा जो सहरी में भी जागा, जिसने प्यास की शिद्दत में भी तेरा नाम लिया, अब वो इस बुध के पहर में तुझसे क्या मांगना चाहता है?
دوستو، ہم نے ساری زندگی مانگا ہے، پر کیا کبھی ویسے مانگا ہے جیسے مانگنے کا حق ہے؟ ہم وظیفے تو ڈھونڈتے ہیں، پر کیا ہم نے وہ آنسو ڈھونڈے ہیں جو گناہوں کی لکیروں کو مٹا دیتے ہیں؟ 7ویں رمضان کا یہ دن ہمیں پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ اے تھکے ہوئے انسان، اے پریشان حال بہن، اے بھائی جو قرضوں کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، آجا۔ آج بدھ کی یہ خاموشی اور رمضان کا یہ نور تیرے استقبال کے لیے کھڑا ہے۔ یہ وقت ہے کہ ہم مل کر ایک ایسی پکار لگائیں کہ عرش الہی سے رحمتوں کا نزول شروع ہو جائے۔ تو آئیے دوستوں، جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے، جس جس ملک میں، جس جس شہر میں آپ بیٹھے ہیں، اپنے ہاتھوں کو اپنے رب کے سامنے پھیلا دیں۔ یہ مت سوچیں کہ آپ اکیلی ہیں، تصور کریں کہ اس وقت لاکھوں مسلمان آپ کے ساتھ مل کر آمین کہہ رہے ہیں۔ یا اللہ، یا رحمانو، یا رحیمو، 7ویں رمضان کا سورج گواہی دے رہا ہے کہ تیرے یہ عاجز بندے صرف تیرے در پر جھکے ہیں۔ یا اللہ، ہم گناہگار ہیں، ہم خطاکار ہیں، ہم نے بدھ کے کتنے ہی دن غفلت میں گزار دیے، ہم نے کتنے ہی رمضان ضائع کر دیے، پر مولا آج ہم توبہ کی اس سیڑھی پر کھڑے ہیں جہاں سے آگے صرف تیری رحمت ہے۔ یا اللہ، جو بہنیں اس وقت رو رہی ہیں، جن کے گھروں میں اجالا نہیں، جن کی گود سونی ہے، یا اللہ 7ویں رمضان کے صدقے ان کی جھولیاں بھر دے۔ یا اللہ، وہ بھائی جو رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، جو ذلت کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں، مولا اس مبارک بدھ کو ان کے نصیب کا ستارہ چمکا دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ خفیہ خزانہ عطا کر دے جس کا وعدہ تو نے اپنے نیک بندوں سے کیا ہے۔ ہم ٹوٹ چکے ہیں مولا، ہماری ہمت جواب دے گئی ہے، اب تو ہی ہے جو ہمیں سنبھال سکتا ہے۔ آمین، اللہم آمین۔ تو میرے بھائیوں، دعا کے بعد جو سکون محسوس ہوتا ہے نا، وہ دنیا کی کسی دولت میں نہیں ہے۔ ابھی جس نے آپ نے آمین کہی ہے نا، کیا پتہ کس کی آمین قبول ہو گئی ہو اور اس کی وجہ سے ہم سب کا بیڑا پار لگ گیا ہو۔ لیکن دوستو، بات ابھی ختم نہیں ہوئی۔ یہ اجتماعی دعا تو صرف ایک شروعات تھی۔ اب اس دعا کے بعد وہ 3 وظیفے شروع ہوں گے جن کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا۔ یہ وظیفے اس دعا کی تاثیر کو 1000 گنا بڑھا دیں گے۔ خاص طور پر وہ پہلا وظیفہ جو 7ویں رمضان کے عصر کے بعد سے شروع ہوتا ہے۔ وہ وظیفہ کیا ہے اور کیوں اسے کرنے والے کے گھر میں کبھی رزق کی کمی نہیں آتی؟ میں ابھی آپ کو وہ پہلا وظیفہ بتانے لگا ہوں، لیکن اس سے پہلے ایک بات یاد رکھیں۔ جو شخص یہ وظیفہ سچے دل سے کرے گا، وہ اس بدھ کی شام تک ایک ایسی خوشخبری سنے گا جو اسے حیران کر دے گی۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب ہم اس مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں میں آپ کو 7ویں رمضان کے اس پہلے وظیفے کی طرف لے کر جا رہا ہوں۔ یہ وہ وظیفہ ہے جس کے بارے میں میرے اور آپ کے پیارے نبی، کائنات کے سردار حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں، لیکن قیامت کے دن میزان یعنی ترازو میں بہت بھاری ہوں گے، اور وہ اللہ الرحمن کو بھی بہت ہی محبوب ہیں۔ ذرا تصور کریں، ہم ساری زندگی ایسی چیزیں ڈھونڈتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے۔ ہم بڑے بڑے چلے کاٹتے ہیں، ہم کٹھن عبادتیں ڈھونڈتے ہیں، لیکن قربان جائیں اس سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں وہ خزانہ بتا دیا جو پڑھنے میں تو چند سیکنڈ لیتا ہے، لیکن اس کی طاقت کا اندازہ عرش کے فرشتے بھی نہیں لگا سکتے۔ 7ویں رمضان کا بدھ ہے، سورج ڈھلنے والا ہے، آپ روزے کی حالت میں مصلی پر بیٹھے ہیں، آپ کا جسم پیاس سے نڈھال ہے، لیکن آپ کی روح تڑپ رہی ہے۔ اس وقت جب آپ کے لبوں سے یہ کلام نکلے گا نا، تو یہ صرف الفاظ نہیں ہوں گے، بلکہ یہ وہ چابی ہوگی جو بند نصیبوں کے تالے کھول دیتی ہے۔ یہ وہ کلام ہے جو مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام کی ڈھال بنا۔ یہ وہ کلام ہے جو غموں کے پہاڑ کو رائی بنا دیتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی دعائیں دیوار سے ٹکرا کر واپس آ رہی ہیں، تو سمجھ لیں کہ اب ان کلمات کے ذریعے وہ دیواریں ٹوٹنے والی ہیں۔ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کیا صرف چند الفاظ پڑھنے سے گھر کے حالات بدل سکتے ہیں؟ میں ان سے کہتا ہوں کہ بھائی یہ الفاظ کسی انسان کے نہیں ہیں، یہ وہ کلمات ہیں جن سے کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح کرتا ہے۔ جب آپ 7ویں رمضان کو یہ وظیفہ شروع کریں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے گھر کی فضا بدل رہی ہے۔ وہ لڑائیاں جھگڑے جو سالوں سے ختم نہیں ہو رہے، وہ رزق کی تنگی جس نے آپ کی نیندیں اڑا دی تھیں، وہ بیماری جس کے ڈاکٹروں کے پاس علاج نہیں تھا، اللہ کے حکم سے ان کلمات کی برکت سے سب کچھ ٹھیک ہونے لگے گا۔ دوستو، ہم دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، ہم بندوں کے سامنے اپنی عزت نیلام کرتے ہیں، لیکن کیا کبھی اس عظیم الشان رب کو اس کی عظمت کے ساتھ پکارا ہے؟ کیا کبھی اس کی پاکی اس طرح بیان کی ہے کہ آپ کے آنسو نکل آئیں؟ دوستو، یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کبھی محروم نہیں رکھتا جو اس کی حمد بیان کرتے ہیں۔ اب اسے غور سے سنیے کہ آپ نے یہ عمل کرنا کس طرح ہے۔
सातवें रमज़ान बरोज़े बुध असर की नमाज के बाद जब हर तरफ एक सुकून तारी हो जाता है, आपने तन्हाई में बैठना है। अपना रुख किबला की तरफ करना है। पहले 3 बार दरूद पाक पढ़ना है ताकि आपकी पुकार में खुशबू शामिल हो जाए। और फिर आपने वो कलिमात पढ़ने हैं जो अल्लाह को सबसे ज़्यादा प्यारे हैं। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। पाक है अल्लाह अपनी तारीफ के साथ, पाक है अल्लाह जो बहुत अजीम है। ये वो कलिमात हैं जो आपकी किस्मत की लकीरें बदल देंगे। अब आप पूछेंगे कि भाई ये कितनी बार पढ़ना है? तो याद रखिए, इसकी तादाद में बहुत बड़ी हिकमत छुपी है। आपने तस्बीह के दानों पर या उंगलियों पर पूरे 100 मरतबा यानी 100 टाइम्स इसे पढ़ना है, ना एक कम ना एक ज़्यादा। जब आप 100 की तादाद पूरी करेंगे तो आपको यूं महसूस होगा जैसे आपके कंधों से कोई बहुत बड़ा बोझ उतर गया है। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। ये तो सिर्फ पहला वजीफ़ा था। अभी वो दूसरा वजीफ़ा बाकी है जो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जिनके दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं या जिनके कामों में बंदिश लगी हुई है। वो दूसरा वजीफ़ा क्या है और क्यों इसे 7वें रमज़ान का ताकतवर वजीफ़ा कहा जाता है? मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, पहला वजीफ़ा बताने के बाद अब मैं आपको उस मकाम पर लेकर आया हूँ जहाँ इंसान की हिम्मत जवाब दे जाती है। हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि भाई हमने हर दरवाज़ा खटखटा कर देख लिया, हमने हर तदबीर कर ली, हर कोशिश कर ली, लेकिन हमारा मसला हल नहीं हो रहा। कुछ लोग कहते हैं कि हमें लगता है कि हमारे रास्ते बंद कर दिए गए हैं, किसी ने हमारे नसीब पर ताला लगा दिया है। जब इंसान हर तरफ से लाचार हो जाए, जब उसे लगे कि अब कोई रास्ता बाकी नहीं बचा, तब वो कलाम आता है जिसे मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना फरमाया है। ज़रा उन अल्फाज के माना पर गौर करें। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। नहीं है कोई ताकत और नहीं है कोई कुव्वत मगर अल्लाह की मदद से जो बहुत बुलंद और अजीम है। नेकी करने की ताकत और बुराई से बचने की हिम्मत अल्लाह के बगैर मुमकिन नहीं। ये वो कलिमात हैं जो इंसान को उसकी औकात याद दिलाते हैं और अल्लाह की बादशाहत का एतराफ़ कराते हैं। 7वें रमज़ान के इस मुबारक बुध को जब आप ये वजीफ़ा शुरू करेंगे तो आप दरअसल अल्लाह के सामने ये इकरार कर रहे होंगे कि या अल्लाह, मैं थक गया हूँ, मैं हार गया हूँ, अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, अब तू ही है जो मेरे बंद रास्ते खोल सकता है। याद रखिए, जब बंदा अपनी लाचारी का एतराफ़ करके अल्लाह की क़ुव्वत को पुकारता है तो फिर अल्लाह वो मोजज़ात दिखाता है जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए एक रूहानी ढाल है जिन्हें लगता है कि उनके घर पर किसी किस्म की बंदिश है या जिनके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। बुध का दिन क़ुव्वत का दिन है और ये कलिमात अल्लाह की सिफ़त क़ुव्वत को पुकारने के लिए सबसे बेहतरीन है। कितने ही बुज़ुर्गों ने बताया है कि जब उन पर गमों का पहाड़ टूटा, जब उन्हें लगा कि अब दुश्मन गालिब आ जाएगा या जब उन्हें लगा कि अब रिस्क का कोई ज़रिया नहीं रहा, तो उन्होंने इन कलिमात का सहारा लिया। ये वो अल्फाज हैं जो अर्श के पाए हिला देते हैं। 7वें रमज़ान की इस मुबारक घड़ी में जब आपका रोज़ा आपको अल्लाह के करीब कर चुका होगा, ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी की काया पलट सकता है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये वो चाबी है जो नामुमकिन के दरवाजे खोल देती है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में सुकून चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी परेशानियां धुएं की तरह उड़ जाएं, तो इस दूसरे वजीफ़े को अपने सीने से लगा लें। अब इसका तरीक़ा बहुत गौर से सुन लीजिए क्योंकि इसमें एक बहुत बड़ी हिकमत छुपी है। पहले वजीफे के बाद आपने अपनी जगह से उठना नहीं है, उसी मुसल्ला पर बैठे रहना है, अपने दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रखना है और ये तसव्वर करना है कि आपके तमाम मसाइल का हल सिर्फ अल्लाह के पास है। आपने निहायत आजजी के साथ पढ़ना है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। अब रही बात इसकी तादाद की, तो मेरे भाइयों और बहनों, इस वजीफ़े की ताकत को मुकम्मल करने के लिए आपने इसे भी पूरे 100 मरतबा पढ़ना है। जब आपकी 100 की गिनती पूरी होगी तो आप महसूस करेंगे कि आपके दिल में एक ऐसा इत्मीनान आ गया है जैसे आपका काम हो गया हो। लेकिन अभी वो तीसरा और आखिरी वजीफ़ा बाकी है, वो वजीफ़ा जिसे मैंने कहा था कि ये नामुमकिन को मुमकिन बनाने के लिए है। ये उन लोगों के लिए है जिनकी कोई ऐसी हाजत है जो सालों से अधूरी है, कोई ऐसी मुराद जो पूरी नहीं हो रही। वो तीसरा वजीफ़ा क्या है और क्यों इसे 7वें रमज़ान के बुध का आखिरी इनाम कहा जाता है? मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैंने आपको 2 ऐसे वजीफ़े बता दिए हैं जो अर्श के पाए हिला देने वाले हैं। आप में से बहुत से लोगों ने मुसल्ला बिछा लिया होगा, तस्बीह हाथ में ले ली होगी और आपका इरादा होगा कि 7वें रमज़ान के इस बुध को आप अपनी तकदीर बदल कर ही उठेंगे।
لیکن یہاں رک کر مجھے آپ کو ایک ایسی کڑوی حقیقت بتانی ہے جسے سن کر شاید آپ کا دل دہل جائے۔ یہ وہ ہولناک غلطی ہے جو 90% لوگ ان مبارک راتوں میں کر بیٹھتے ہیں، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ وہ وظیفے تو کرتے ہیں، تسبیحیں تو گھماتے ہیں، سجدے بھی لمبے کرتے ہیں، لیکن ان کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ وہ کہتے ہیں بھائی ہم نے تو سب کچھ ویسے ہی کیا جیسے آپ نے بتایا تھا، پھر ہماری مرادیں کیوں پوری نہیں ہوئیں؟ ہماری دعا عرش تک کیوں نہیں پہنچی؟ آج میں آپ کو اس کی وجہ بتاتا ہوں۔ ذرا سوچیں، آپ ایک ہاتھ سے ایک بہت خوبصورت محل تعمیر کر رہے ہوں اور دوسرے ہاتھ سے اس کی بنیادوں میں آگ لگا رہے ہوں، تو کیا وہ محل کبھی کھڑا ہو پائے گا؟ ہرگز نہیں۔ ہم رمضان کے وظیفے کر کے اپنی نیکیوں کا محل تو بناتے ہیں، لیکن وہ ایک غلطی ہماری ساری محنت کو راکھ کر دیتی ہے۔ وہ غلطی کیا ہے؟ وہ ہے حقوق العباد کی پامالی اور زبان کا زہر۔ ہم 7ویں رمضان کا روزہ رکھتے ہیں، ہم بدھ کے دن تسبیح پکڑتے ہیں، لیکن اسی دن ہم سحری کے وقت اپنی ماں کا دل دکھا چکے ہوتے ہیں، ہم افطاری سے پہلے اپنے بھائی سے لڑائی کر چکے ہوتے ہیں، ہم وظیفہ تو اور رحمان کا کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے دل میں اپنے کسی رشتہ دار کے لیے بغض اور نفرت بھری ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ اپنی شان میں کی گئی کوتاہی تو معاف کر دیتا ہے، لیکن جب آپ کسی انسان کا دل توڑ کر، کسی کا حق مار کر یا کسی کی غیبت کر کے مصلی پر بیٹھتے ہیں تو آسمان کے فرشتے آپ کی دعا لے کر اوپر نہیں جاتے۔ وہ کہتے ہیں کہ اے بندے، پہلے جا کر اس انسان سے معافی مانگ جس کا دل تو نے چھلنی کیا ہے، پھر ہم کی تسبیح کر۔ دوستو، 7ویں رمضان کے اس بدھ کو یہ سب سے بڑی ہولناک غلطی ہے کہ آپ وظیفوں میں تو مگن ہو، لیکن آپ کے اخلاق اور آپ کے معاملات درست نہ ہوں۔ اگر آپ نے اس دن کسی کا دل دکھایا یا آپ نے جھوٹ بولا یا غیبت کی تو یاد رکھیے گا کہ آپ کے یہ 100 بار پڑھے ہوئے کلمات صرف آپ کے حلق تک رہیں گے، وہ عرش کے تالے نہیں کھولیں گے۔ اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم گناہ کبیرہ نہیں چھوڑتے، ہم 5 وقت کی نماز کو قائم نہیں کرتے، ہم اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے۔ تو اس لیے اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس ویڈیو کا تیسرا اور آخری وظیفہ بتاؤں جس کا آپ کو شدت سے انتظار ہے، میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں کہ اپنے دلوں کو صاف کر لیں۔ اگر کسی سے ناراضگی ہے تو اسے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیں۔ اگر کسی کا دل دکھایا ہے تو اسے ایک میسج کر دیں، ایک کال کر دیں، اس سے معافی مانگ لیں، کیونکہ جو اب میں آپ کو تیسرا وظیفہ بتانے والا ہوں وہ اتنا پاورفل ہے کہ اسے کرنے کے لیے آپ کا اندر صاف ہونا ضروری ہے۔ وہ وظیفہ کیا ہے؟ وہ کون سا ایسا کلام ہے جسے 7ویں رمضان کے اس بدھ کا آخری انعام کہا جاتا ہے؟ وہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کی کوئی حاجت برسوں سے ادھوری ہے۔ تیار ہو جائیے، کیونکہ اب ہم اس روحانی سفر کے سب سے آخری اور سب سے اونچے مقام پر پہنچنے والے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب ہم اس روحانی سفر کے اس آخری موڑ پر پہنچ چکے ہیں جہاں میں آپ کو وہ آخری انعام بتانے والا ہوں جو 7ویں رمضان کے اس بدھ کی تمام برکتوں کو سمیٹ کر آپ کی جھولی میں ڈال دے گا۔ ہم نے اللہ کی تسبیح کی، ہم نے اس کی قدرت کا اعتراف کیا، ہم نے اپنی غلطیوں کو مانا، لیکن اب باری ہے اس کلام کی جس کے بارے میں قرآن پاک کہتا ہے کہ اگر تم یہ پڑھو گے تو اللہ تمہارے گناہ ہی معاف نہیں کرے گا بلکہ آسمان سے تم پر بارشیں برسائے گا، تمہارے مال اور اولاد میں برکت دے گا اور تمہاری زندگی میں وہ نہریں بہا دے گا جن کا تم نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ یہ آخری وظیفہ استغفار ہے۔ یہ وہ کلام ہے جو اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ وہ کلام ہے جو مقدر کے لکھے ہوئے کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ دوستو ذرا سوچیں، 7ویں رمضان کا دن رخصت ہونے والا ہے، افطاری کا وقت قریب ہے، فرشتے رزق اور رحمتوں کے فیصلے لکھ کر واپس جا رہے ہیں۔ اس آخری پہر میں جب ایک گنہگار بندہ اپنے رب کے سامنے یہ کلمات کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے پر اتنی محبت اور اتنا پیار آتا ہے کہ وہ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے، گواہ رہنا، میرے بندے نے اپنی اوقات مان لی، میں نے اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کیے اور اس کی جھولی بھر دی۔ دوستوں، یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کی کوئی مراد سالوں سے پوری نہیں ہو رہی، جو کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے گناہ اتنے زیادہ ہیں کہ شاید ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ دوستوں، وہ الغفور ہے اور الرحیم ہے، وہ التواب ہے۔ 7ویں رمضان کے اس مبارک بدھ کو استغفار کی یہ خوشبو آپ کے گھر کے بند راستوں کو یوں کھولے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ یہ کلمات وہ ہتھیار ہیں جو شیطان کے وار کو ناکام کر دیتے ہیں۔ جب آپ یہ وظیفہ کریں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے دل سے بوجھ اتر رہا ہے، آپ کے چہرے پر نور آ رہا ہے، اور وہ کام جو کل تک پہاڑ لگ رہے تھے اب وہ ریت کی طرح بکھرنے لگے ہیں۔ یہ 7ویں رمضان کا وہ تحفہ ہے جو آپ کی زندگی بھر کی کمائی بن سکتا ہے۔ اب اس آخری وظیفے کا طریقہ بہت سکون سے سمجھ لیں۔ 7ویں رمضان بروز بدھ افطاری سے تھوڑی دیر پہلے جب ہر طرف ایک خاموشی اور دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے نہیں اٹھانا، بلکہ پہلے اپنی زبان کو اس کلام سے تر کرنا ہے۔ آپ نے نہایت عاجزی سے سر جھکا کر پڑھنا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں جو میرا رب ہے، اپنے ہر گناہ سے، اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔
اور میرے بھائیوں، اس توبہ کی قبولیت کے لیے، اس کی برکتوں کو سمیٹنے کے لیے آپ نے اس کی تعداد بھی پوری 100 مرتبہ رکھنی ہے۔ جب آپ یہ 100 بار مکمل کر لیں گے تو پھر آپ نے اپنے ہاتھ اٹھانے ہیں اور اپنے رب سے وہ مانگنا ہے جو آپ چاہتے ہیں۔ یاد رکھیے، 7ویں رمضان کا یہ بدھ دوبارہ نہیں آئے گا۔ یہ وظائف، یہ آنسو اور یہ توبہ، یہ آپ کے نصیب کا ستارہ چمکا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اس 7ویں رمضان کے صدقے ہم سب کی توبہ قبول فرمائے، ہمارے گھروں میں سکون دے اور ہماری تمام جائز مرادیں پوری فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس ویڈیو سے کسی کا بھلا ہو سکتا ہے تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ نیکی کی دعوت دینا بھی صدقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملیں گے انشاءاللہ ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔